چھوڑ دے سارے غلط رسم و رواج، سنتوں پر چلنے کا کر عہد آج. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیك يا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیك يا نبی اللہ وعلى آلك واصحابك يا نور اللہ. جمع الجوامع یہ حدیث کی کتاب ہے اور حدیث نمبر ہے 22355 سلطان دو جہاں رحمت عالمیہ مکی مدنی سلطان رسول ذی شان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان جنت نشان جو مجھ پر جمعے کے دن یعنی فرائیڈے اور رات یعنی شب جمعہ تھرسڈے اور فرائیڈے کی درمیانی رات 100 مرتبہ درود شریف پڑھے اللہ پاک اس کی 100 حاجتیں پوری فرما دے گا، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی، اور اللہ پاک ایک فرشتہ مقرر فرما دے گا جو اس درود پاک کو میری قبر میں یوں پہنچائے گا جیسے تمہیں تحائف یعنی گفٹ پیش کیے جاتے ہیں. بلا شبہ میرا علم میرے وصال کے بعد ویسا ہوگا جیسا میری حیات میں ہے. سبحان اللہ. تو زندہ ہے واللہ، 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 میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں کہ اے میرے نبی آپ زندہ ہیں، واللہ اللہ کی قسم آپ زندہ ہیں، آپ میری نظروں سے چھپ جانے والے ہیں لیکن آپ زندہ ہیں. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، بے شک میرا علم میری وفات کے بعد بھی ویسا ہی جیسا حیات میں. کیونکہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی حیات پاک کے تعلق سے ہمیں یہ علماء نے سمجھایا کہ انبیاء اپنی قبروں میں بھی زندہ ہوتے ہیں اور نمازیں ادا کرتے ہیں، اور یہ ایک گھر سے دوسرے گھر منتقل ہونا ہے، اور اس کے بعد ان کی حیات یعنی موت کا وعدہ پورا ہوا، اس کے بعد ان کی زندگی ویسی ہوتی ہے جیسے پہلے تھی، بلکہ اس سے بڑھ کر ہوتی ہے. اولیاء کرام کے بارے میں بھی یہ کہا گیا، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. رسم و رواج کے آج کے سلسلے میں جانور اور پرندے پالنے کے بارے میں کچھ آپ کو میں معروضات پیش کروں گا. رسم و رواج کا سلسلہ مختلف علاقوں میں، مختلف قوموں میں، مختلف کنٹریز میں مختلف ہے. تو بہرحال جو شرن جائز ہے وہ جائز ہے، جو شرن ناجائز ہے وہ ناجائز ہے. ہر رسم کو کھینچ تان کے جائز قرار دینا یہ بھی درست نہیں ہے، اور ہر رسم کو ناجائز کہہ دینا یہ بھی درست نہیں ہے. جو شریعت کے مطابق ہے وہ جائز ہے، جس کی شریعت میں ممانعت آ گئی، منع آ گیا اللہ کی طرف سے، رسول کی طرف سے، تو وہ ناجائز ہوگا. جانوروں کو پالنے کے بارے میں شرعی احکامات ہماری معلومات میں ہونے چاہیے. لوگ جانور پالتے ہیں، پرندے پالتے ہیں، مچھلیاں پالتے ہیں، تو یاد رکھیے بعض جانوروں کو تو پالنے کی اجازت ہے، بعض جانور ہم پال بھی نہیں سکتے،
مثلا شیر پالنا جائز نہیں ہے شرن، سانپ نہیں، بندر نہیں پال سکتے، کوے نہیں پال سکتے، اور کیونکہ یہ موزی ہیں، ایزا دینے والے اور فاسق جانور ہیں، وہ جانور جو اپنے فائدے کے بغیر نقصان پہنچاتے ہیں وہ فاسق ہیں، جیسے کوا یہ اپنے نفع کے بغیر بھی نقصان پہنچاتا ہے، جیسے چوہا یہ اس کو کوئی نفع ہے یا نہیں ہے انسان کو نقصان پہنچاتا ہے، مثلا تارے کاٹ کے چلا جاتا ہے، اب تار اس نے کھانی تھوڑی لیکن کاٹتا ہے نقصان کر دیتا ہے، اور بھی نقصانات ہوتے ہیں۔ اب کتا وغیرہ بھی پالنا جائز نہیں ہے مگر جائز ہونے کی صورتیں بھی ہیں، مثلا اگر کسی نے شکار کے لیے کتا پالا، وہ سدھایا جاتا ہے، ٹرینڈ ڈاگ ہوتے ہیں، مخصوص اس کی نسلیں ہوتی ہیں، تو اس صورت میں اجازت ہے۔ اگر کھیت کھلیان کی حفاظت کے لیے، گارڈن باغیچے کی حفاظت کے لیے، یا بھیڑ بکریاں گائے بھینسیں ان کی حفاظت کے لیے، یا مکان کی حفاظت کے لیے اگر کتا پالیں تو اس کے لیے کتا پالنے کی اجازت ہے، اور اگر دل لگی کے لیے، کھیلنے کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے، تفریح کے لیے، لڑانے کے لیے، دوڑانے کے لیے، یا کسی اور کام کے لیے کتا پالیں تو اسلامی شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی۔ چند حدیثیں بھی اس کے تعلق سے عرض کرتا ہوں۔ مسلم شریف کے حدیث پاک میں ہیں، اللہ کے رسول، رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شکار یا مویشیوں کی حفاظت کے علاوہ کسی فضول کام کے لیے کتا پالے گا، اس کے ثواب میں روزانہ 2 قرات گھٹتا رہے گا، اس کے ثواب میں کمی ہوگی جو بغیر کسی ضرورت کے کتے کو پالے گا۔ ضرورتیں پہلے بیان کی گئیں، شکار کرنے کے لیے، کھیتی کی حفاظت کے لیے، مویشیوں کی حفاظت کے لیے، مکان کی حفاظت کے لیے۔ ایک اور مسلم شریف کے حدیث پاک میں ارشاد ہوا، محمد عربی آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کھیتی اور مویشی کی حفاظت کے علاوہ اگر کوئی کسی دوسرے مقصد کے لیے کتا پالے گا، روزانہ اس کا ثواب 1 قرات گھٹتا رہے گا۔ جبریل امی علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا کرتے تھے۔ جبریل امی علیہ السلام کون ہیں؟ تمام فرشتوں کے سردار، اور آپ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آنے سے رک گئے تو حضور پرنور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کا سبب پوچھا کہ کس چیز نے آپ کو روکا، تو انہوں نے کہا، ہم فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں کتا ہو، جس گھر میں کتا ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ تو بہرحال کتا پالنے کی کب کب اجازت ہے یہ عرض کیا، شکار کرنے کے لیے، کھیتی کی حفاظت کے لیے، مویشیوں کی حفاظت کے لیے، یا مکان کی حفاظت کے لیے، چوروں وغیرہ سے حفاظت ہوتی ہے، یہ صورتیں جائز ہیں۔ اور اگر اس کے علاوہ کوئی کھیلنے کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے، تفریح کے لیے، لڑانے کے لیے، دوڑانے کے لیے، اب تو وہ کتوں کا منہ چوم رہے ہوتے ہیں، کتوں کو اپنے ساتھ سلا رہے ہوتے ہیں، یاد رکھیے کتے کا جو لعاب ہوتا ہے نا، تھوک ہوتا ہے، یہ ناپاک ہوتا ہے، تو اس چیز کا خیال رکھنا ہوگا۔ جو کتے پالتے ہیں جائز طریقے سے، ان کو بھی اس چیز کا لحاظ رکھنا ہوگا، اور اگر کسی چیز میں کتا منہ ڈال دے تو وہ چیز ناپاک ہو جائے گی۔ اسی طرح کتے کی زبان سے نہ رال ٹپکتی رہتی ہے، یہ بھی ناپاک ہے۔ تو کتے کے تعلق سے جو ہمارے اسلام کے اندر احکامات ہیں وہ عرض کیے۔ اب پرندوں کو پالنا کیسا، کچھ اس تعلق سے عرض کرتا ہوں۔ طوطے بھی پالے جاتے ہیں، مینا بھی پالی جاتی ہے، اور پھر کبوتر پالے جاتے ہیں، کبوتر اڑائے بھی جاتے ہیں، مختلف معاملات ہیں۔ تو اس تعلق سے میں آپ کو ایک حدیث پاک بھی سناتا ہوں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں تشریف لایا کرتے تھے۔ ان کا ایک چھوٹا بھائی تھا جن کو کہا جاتا تھا ابو عمیر، انہوں نے ایک چڑیا پالی ہوئی تھی، وہ چڑیا سے
ابو عمیر کھیلا کرتے تھے، ابھی کم سن تھے، وہ چڑیا مر گئی۔ تو ایک دن شاہ زمن صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے تو ابو عمیر کو غمگین دیکھا، وجہ پوچھی، عرض کی گئی کہ اس کی چڑیا مر گئی ہے۔ تو اللہ کے حبیب حبیب الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، ابا عمیر ما فعل النغیر، اے ابو عمیر تمہاری چڑیا کو کیا ہوا؟ تو برحال حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں، یہ صحابی رسول ہیں، خادم رسول ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت خدمت کی اور بہت انہوں نے لمبی زندگی پائی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی، آپ نے ان کے لیے برکت کی دعا کی، اللہ تعالی نے ان کی عمر میں برکت دی، اللہ تعالی نے ان کے کھیتوں میں برکت دی، اللہ تعالی نے ان کی اولاد میں برکت عطا فرمائی، اولاد در اولاد ان کی برکت دعائے مصطفیٰ کی ظاہر ہوتی رہی۔ تو ان کے گھر میں بھی ایک پرندہ سرخ چونچ والا، وہ ان کے بھائی نے پالا ہوا تھا، اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں وہ پرندہ پالنے سے منع نہیں فرمایا۔ تو گھروں میں پرندوں کو پال سکتے ہیں، اور اس کو پالیں گے تو پنجرے میں بند ہی رکھیں گے نا، ورنہ تو پرندہ اڑ جائے گا۔ تو پرندے کو پنجرے میں رکھ سکتے ہیں، مگر یاد رکھیے کہ جو پالے گا اس پر واجب ہے کہ اس کے کھانے دانے کا خصوصی اہتمام کرے، اگر نہیں کرے گا اب یہ گناہگار ہوگا۔ پرندوں کو پالنا بھی جائز ہے، اور پرندوں کا بزنس کرنا، کاروبار کرنا، یہ بھی جائز ہے، جبکہ صحیح طرح ان کی دیکھ بھال کی جائے، لک آفٹر کی جائے، وقت پر دانہ پانی دیا جائے، کسی قسم کا ظلم نہ کیا جائے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ الرحمۃ الرحمن سے پرندے وغیرہ پالنے کے بارے میں جب پوچھا گیا تو آپ نے فتاوی رضویہ شریف میں ہی لکھا ہے، آپ نے جواب دیا، بلا شبہ جائز ہے، پرندے پالنا جائز ہے، جبکہ انہیں ایذا سے بچائے۔ آب و دانا یعنی پانی دانا کھانا کافی خبر گیری کرے، یعنی دن میں 70 دفعہ دانا پانی دکھائے، ورنہ پالنا بھوکا پیاسا رکھنا سخت گناہ ہے۔ اگر پالا مگر اس کے کھانے کا پانی کا انتظام نہ کیا تو سخت گناہ ملے گا پالنے کا۔ اور اس کی مثال ذہن میں آ رہی ہے، جیسے پرندے دھوپ کے اندر ہیں، پنجرے کے اندر ہیں، اب وہ سردی کی دھوپ بھی تھوڑی دیر کے بعد ناقابل برداشت ہو جاتی ہے بعض جگہوں پر، اور گرمی کے اندر تو بہت شدید ہو جاتی ہے۔ اب پرندوں کو وہاں سے نہیں اٹھایا، سردی گرمی سے نہیں بچایا، تو یہ بھی درست نہیں ہوگا۔ تو پالتو جانور ہیں، پرندے ہیں، انہیں بھوکا رکھنا، ان پر ظلم کرنا، یاد رکھیں یہ حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے۔ ایک صورت ہے کہ انسان انسان پر ظلم کرتا ہے، یہ بھی درست نہیں ہے، اور جانور پر ظلم کرنا یہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کر برا ہے۔ کیوں؟ جانور، اس کو بولنے کی طاقت تو ہے نہیں کہ وہ کہے کہ مجھے بھوک لگی، جانور کہے، پرندہ کہے کہ مجھے پیاس لگی ہے، تو اس لیے اس پر ظلم کرنا یہ زیادہ سخت ہے۔ اور اس لیے جو جانور پالتے ہیں، جانوروں کا خوب خیال رکھیں، دانے کا، پانی کا، سردی کا، گرمی کا، ان کو رکھنے کا بہت لحاظ رکھیں۔ بخاری شریف کی حدیث پاک کا خلاصہ پیش کرتا ہوں، ایک عورت نے ایک بلی پال رکھی تھی، بلیاں پالنا بھی جائز ہے، اور مگر ان کے وہ جو نجاست وغیرہ ہے اس سے اب آپ کے بستر اور آپ کا گھر اور یہ، وہ تو جانور ہیں، جب جہاں چاہیں گے ان کو تو کلی اختیار ہے، پیشاب کریں گے، پوٹی کریں گے، تو پھر جگہیں ناپاک ہوں گی، مسلمانوں کو اپنے گھروں میں نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بلی پالی ہوئی تھی نا، بلی پالنے میں حرج نہیں، لیکن اس کی پھر وہ اس کا خیال کرنا، کھانا پانی پیش کرنا۔ ایک عورت کا صحیح بخاری شریف میں ہے، وہ بلی کو اس نے پالا ہوا تھا، باندھ دیا، اچھا باندھ دیا، باندھ کے رکھا، اسے نہ کچھ کھانے کو دیا نہ اس کو چھوڑا۔ بلی کو اگر چھوڑ دیتی تو کچھ کھا پی لیتی، وہ جسے کیڑے مکوڑے وغیرہ شکار کر لیتی ہے، چوہے وغیرہ کا شکار کر لیتی ہے، تو اب اس نے باندھ کے رکھا اور کھانا بھی نہیں دیا اور اس کو چھوڑا بھی نہیں، تو یوں وہ بھوکی مر گئی۔ اور حدیث میں ہے کہ وہ بلی دوزخ میں اس عورت پر مسلط کی گئی، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، اور وہ دانتوں سے اس کو آگے اور پیچھے سے نوچ رہی ہے،
دیکھیں اللہ کی پناہ. یہ پرندے یہ جانور پال تو لیے شوق میں مگر ان کی خبر گیری نہیں کی, تو ایسا نہ ہو یہ قبر میں اور قیامت کے روز ہم پر مسلط کر دیے جائیں. اللہ نہ کرے کوئی حرام وہ سلسلہ ہو, اللہ کی ناراضی کا سلسلہ ہو, جہنم میں نہ چلے جائیں. توبہ استغفر اللہ, کیونکہ ہر گناہ جہنم کی طرف لے جانے والا ہے. جانوروں پر ظلم کرنا بھی حرام ہے, اور پھر کہیں یہی جانور مسلط نہ کر دیا جائے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کروں, جانوروں کے پالنے میں ایسی مشغولیت کہ نمازوں کے ہوش نہیں, طوطے کے ساتھ لگے ہوئے, گائے بھینس کے ساتھ, بلیوں کے ساتھ لگے ہوئے, نماز کا خیال نہیں ہے. اچھا پھر گائے بھینس پال تو رہے, ان کے پیشاب ان کے گوبر سے کپڑوں کو نہیں بچا رہے, جسم کو نہیں بچا رہے, اور ناپاک حالت میں گھومتے پھر رہے ہیں, تو یہ بھی درست نہیں ہے. تو برحال بلی کو جانور بھوکا پیاسا باندھا اور قید رکھا یہ حرام ہے, اللہ پاک رحمت فرمائے. اور اسی طرح گھوڑے پالتے ہیں, گدھے پالتے ہیں, بالکل جائز ہے, خچر پالتے ہیں, جائز ہے, مگر ان کو بھوکا پیاسا رکھنا یا ان کو پیٹتے رہنا, مارتے رہنا, یا بوجھ اتنا لاد دینا, آپ نے یہ نظارہ دیکھا ہوگا, وہ ہنسنے کا نہیں رونے کا ہے کہ بوجھ کی وجہ سے پچھلی جو گاڑی ہوتی ہے وہ پیچھے آ جاتی ہے لوڈ کی وجہ سے, اور وہ ہوا میں گدا معلق ہو جاتا ہے, خچر معلق ہو جاتا ہے اور ہاتھ پیر چلا رہا ہوتا ہے, تو یہ درست نہیں. اللہ پاک رحمت فرمائے. اسی طرح باز جو ہوتے ہیں یہ کبوتر پالتے ہیں, اس پر جوا کھیلتے ہیں, تو پالنا تو کبوتر درست ہوا, مگر جوا کھیلنا, بازیاں لگانا, اور پھر دوسروں کے کبوتر پکڑ کر اس کو بیچ دینا, تو دوسروں کے کبوتر پکڑنا اس کی اجازت نہیں. اسی طرح کبوتروں کو سدھانے کے لیے ان کو بیٹھنے نہیں دیتے, بار بار اڑاتے ہیں, بار بار اڑاتے ہیں, کئی کئی گھنٹے تک کبوتر بھوکے پیاسے رہتے ہیں. یاد رکھیں یہ بھی ناجائز اور حرام ہے. اور کسی کا کبوتر آ گیا ہم نے پکڑ لیا تو اس کی بھی اجازت نہیں ہے, وہ اسی کا کبوتر ہے. اور پھر کبوتروں کو کنکر مار رہے ہیں تو کسی کے گھر میں جا رہے ہیں, مسلمانوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے, تو اس کی بھی اجازت نہیں ملے گی. اسی طرح ساحل سمندر پر وہ نیٹی جیٹھی پر چھٹی کے دن لوگ مچھلی کا شکار کرنے بیٹھے ہوئے ہیں. اب مچھلی کا ایک ہے تفریحاً شکار کرنا, اور ایک ہے کھانے کے لیے, بیچنے کے لیے, دوائی کے لیے. تو کھانے کے لیے مچھلی شکار کر رہے ہیں تو اس کی اجازت ہے, ٹھیک ہے. تفریحاً وہ بس سارا دن انہوں نے انجوائے کرنا ہے, کسی دریا میں گزارنا ہے, دریا کے قریب گزارنا ہے, کسی ڈیم پہ چلے گئے گھومنا پھرنا ہے, مچھلی کی حاجت نہیں ان کو, وہ ایک انجوائمنٹ کر رہے ہیں, تو یہ تفریحاً شکار کی اجازت نہیں ہے. وہ کاروبار کے طور پر یا اور کسی میڈیسن کا یوز کرنا ہے, اس لحاظ سے اس کی اجازت ہے. مچھلی کا شکار کرنے والے کیکڑا نکل آتا ہے, اب کیکڑا جو ہے یہ حرام ہے, اس کو کھانے کی اجازت نہیں. سمندر کا پانی کے جو جانور ہیں مچھلی حلال ہے, اس کے علاوہ کوئی جانور بھی حلال نہیں ہے. اب اس کیکڑے کو اٹھا کر سڑک پہ پھینک دیتے ہیں, وہ گاڑیوں کے نیچے کچلے جاتے ہیں, ان کو اٹھا اٹھا کے مار رہے ہوتے ہیں, اللہ اکبر. تو جانوروں پر ظلم کرنے کی اجازت نہیں ہے. اسی طرح مچھلیاں پکڑنے والے وہ کینچ میں ہوتے ہیں, لمبا سا ہوتا ہے وہ, وہ اس کو سوئی کے اندر اس کو زندہ اس کو پرو رہے ہوتے ہیں, اللہ اکبر. تو ظاہر ہے کہ اس کی بھی اجازت نہیں ہے. اسی طرح کراچی کے ساحل سمندر پر ایک مچھلی پائی جاتی ہے, وہ غبارے کی طرح ہوتی ہے, اب وہ کانٹے میں پھنسی تو باہر نکلی, تو اب یہ جہالت کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ یہ حلال نہیں ہے, حرام ہے, وہ پھول جاتی ہے, تو اس کو کاٹ رہے ہوتے ہیں, اس کو زندہ چیر پھاڑ ڈالتے ہیں, اللہ اکبر. کیکڑے کو تو میں نے عرض کیا کہ پٹک پٹک مارتے ہیں, مین روڈ پر پھینک دیتے ہیں, تو یہ بھی ایزا رسانی ہے. یاد رکھیے میرے آقا مکی مدنی مصطفیٰ حبیب کبریا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, رحم کرنے والوں پر رحمان رحم فرماتا ہے, اس لیے اے بندو زمین والوں پر تم رحم کرو, تم پر وہ رحم فرمائے گا جس کی حکومت آسمان پر ہے. اسی طرح جو بکرے, دمبے, گائے, بھینس, بیل یہ ذبح کیے جاتے ہیں, تو اس کے اندر بھی وہ ظلم والے انداز پائے جاتے ہیں, اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے.
ابلغ گھوڑے سوار امیر علیہ سنت کا رسالہ ہے، جانوروں پر ظلم کرنے کے کیا کیا انداز ہیں، وہ انداز اس میں بیان کیے گئے ہیں۔ تو جانوروں کو اب جیسے گائے کو گرانا ہے، بیل کو گرانا ہے، بڑے جانور کو گرانا ہے ذبح کرنے کے لیے، تو قبلے کی طرف کرنا ہے، تو قبلے کا تعین پہلے سے ڈائریکشن دیکھ لیں کہ اس کو ہم ایک بار گرائیں تو وہ قبلہ رخ ہو جائے، اس کے بعد وہ ترکیب کی جائے، اور پھر ذبح کرتے ہوئے اس کو ہڈی تک وہ چھری پہنچا دیتے ہیں۔ ابھی جانور ٹھنڈا نہیں ہوتا تو اس کے وہ پیر کاٹنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی ایک ظلم کے اس میں آئے گا۔ اور پہلے عرض کیا کہ جانور پر ظلم کرنا یہ مسلمان پر ظلم کرنے سے زیادہ برا ہے۔ جہنم میں لے جانے والے اعمال مکتوبۃ المدینہ کی کتاب ہے، اس میں لکھا ہے انسان نے ناحق کسی چوپائے کو مارا، ناحق مارا، یا اسے بھوکا پیاسا رکھا، یا اس سے طاقت سے زیادہ کام لیا، قیامت کے دن اس سے اسی کی مثل بدلہ لیا جائے گا جو اس نے جانور پر ظلم کیا یا اسے بھوکا رکھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کر لے توبہ، رب کی رحمت ہے بڑی، کر لے توبہ، رب کی رحمت ہے بڑی، قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی۔ اچھا، اب جانوروں کو لڑانا، مرغ لڑا رہے ہیں، مینڈھے لڑا رہے ہیں، ریچھوں کو لڑا رہے ہیں، اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ بعض جگہ پر تو کتے اور ریچھ کی لڑائی کراتے ہیں، اس کی بھی اجازت نہیں ہے کہ جانوروں کو آپس میں لڑایا جائے۔ اچھا، سفید مرغ جو ہے اس کے پالنے کی فضیلت، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مرغ نماز کے لیے اذان دیتا ہے، جس کسی نے سفید مرغ پالا وہ تین آفتوں سے محفوظ ہو گیا، شیطان کے شر سے، جادوگر کے شر سے، کاہن کے شر سے۔ تو سفید مرغ پالنے کی فضیلت ہے، یہ گھر میں پالیں، اس کی برکتیں ہوں گی، اللہ پاک رحمت فرمائے، اور ہمیں جائز رسم و رواج ہی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بقیہ جو ناجائز رسومات ہیں اللہ تعالیٰ اس سے ہماری جان چھڑائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ چھوڑ دے سارے غلط رسم و رواج، سنتوں پر چلنے کا کر عہد آج۔